थैंक यू सो मच। आप सोशल मीडिया पे शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट, उससे हौसला अफजाई होती है। मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि तारिक भाई शो के अलावा भी आप वीडियोस बनाएं, जो कि मैं पूरी कोशिश अब करूँगा। एक दो वीडियोस मैंने बनाई भी थी कोविड-19 के ऊपर, आई थिंक लॉन्ग रेजिडेंस पे, लेकिन अब से पूरी कोशिश करूँगा कि मैं रेगुलर इमिग्रेशन कवानीन के ऊपर आपके लिए वीडियोज़ लेके आऊँ। एक छोटी सी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हमने एक सर्विस मैंने खुद शुरू की है जो कि हमारी टेलीफोन बुकिंग सर्विस है, और आपको पता है कि मेरा मोबाइल नंबर बिल्कुल अवेलेबल होता है अगर कोई मुझसे बात करना चाहे। लेकिन अगर आप कोई केस मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं अपना, एंड यू आर नॉट माई क्लाइंट, तो मैं लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप ये ऑनलाइन टेलीफोन बुकिंग सर्विस को यूज़ करें। इसका लिंक इस वीडियो के नीचे अवेलेबल है। आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप इसको यूज़ करें। अगर आप चाहते हैं तो आप मुझसे रब्ता भी कर सकते हो और मैं आपको ये लिंक भी भेज सकता हूँ। बट मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई मुझसे एडवाइस लेनी है, कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है अपने केस के बारे में, क्योंकि आप मुझे डॉक्यूमेंट्स भिजवा रहे हैं, तो आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप हमारी इस टेलीफोन सर्विस को यूज़ करें। उसके अलावा अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, दैट इज़ वेरी ईजी। मेरे ऑफिस का नंबर इज़ एट द बॉटम ऑफ द स्क्रीन, या मेरा मोबाइल नंबर भी आपके पास अवेलेबल होता है। आप उस पर मुझसे रब्ता करके अपॉइंटमेंट बना सकते हैं। अपना ख्याल रखें। थैंक यू सो मच एंड एंजॉय द शो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। शो का फॉर्मेट आपको पता होगा। अगर आपका इमिग्रेशन का कोई भी मसला है, आप इस शो में कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दूँ जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सके। कॉल्स लेने से पहले थैंक यू सो मच फॉर लव एंड सपोर्ट जो आप इस शो को सोशल मीडिया पे देते हैं। प्लीज़ कीप डूइंग दैट, और आप प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सॉरी, मुझे अभी उन्होंने कान में बोला है कि तारिक भाई आपने एक रिक्वेस्ट की थी कि पहले आप एक बात करना चाह रहे थे, तो सॉरी, मैं उनको बोला था नील को कि मुझे याद दिला दे। मुझे काफ़ी लोग कॉल करके पूछ रहे हैं एक चीज़ कि जी क्या हम अभी भी ज़ब्रानो की एप्लीकेशन डाल सकते हैं या नहीं। तो देखें जो और मैं इसको इसलिए एड्रेस करना चाह रहा हूँ कि बहुत सारे लोग, क्योंकि ज़ाहिर बात है ये जो FLR-FP एप्लीकेशंस हैं बड़ी एक्सपेंसिव हैं, लोगों को बड़े पैसे देने पड़ते हैं इन एप्लीकेशंस के लिए। लॉट ऑफ पीपल आर फाइंडिंग आउट कि जी ज़ब्रानो एप्लीकेशन फ्री में है, फिर लोग कहते हैं कि जी ज़ब्रानो में हम इंडेफिनिट भी अप्लाई कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको दो तीन बातें बता दूं इंडेफिनिट के बारे में, क्योंकि ज़ब्रानो का ये है कि अगर वो आपको ज़ब्रानो कैरियर के तौर पे एक्सेप्ट करते हैं और आपके बच्चे की एज बीइंग अ ब्रिटिश सिटीज़न ऑलरेडी 5 साल से ऊपर हो गई है, तो बिल्कुल एज अ ज़ब्रानो कैरियर आप इंडेफिनिट लीव टू रिमेन के लिए अप्लाई करते हैं, क्योंकि एप्लीकेशन वही होती है। अब आ जाते हैं कि आया 30 जून के बाद भी आप ज़ब्रानो डाल सकते हैं या नहीं। मैंने इस पर थोड़ा सा जिक्र पहले भी किया, एंड आई लाइक टू मेरे ख्याल से एड्रेस मोर ऑन इट, बिकॉज काफ़ी लोग इस चीज़ को मुझसे पूछ रहे थे कि अभी तक होम ऑफिस ने वो जो अपना कोर्ट ऑफ अपील का केस आ रहे हैं उसके बाद कोई पॉलिसी अपडेट नहीं की है जिसकी बेसिस पे हम ये कह सकें कि हाँ जी बिल्कुल आप लेट एप्लीकेशन डाल सकते हैं ज़ब्रानो की। तो जो होम ऑफिस ने प्रॉमिस किया था कि हम 6 वीक्स देंगे पॉलिसी के अंदर कि जिन लोगों ने ज़ब्रानो की एप्लीकेशन नहीं डाली वो अब डाल सकते हैं, वो अभी तक पॉलिसी अपडेट नहीं हुई। हाउएवर जो मैं अपने एक शो में कह भी चुका हूँ कि लेट एप्लीकेशंस अभी भी आप यूरोपियन लॉ के तहत डाल सकते हैं जिसमें ज़ब्रानो भी है, और होम ऑफिस की डिस्क्रेशन है कि उनको एक्सेप्ट करे या ना करे। सो इन शॉर्ट बिल्कुल ट्राई कर लें डाल के और देखें कि होम ऑफिस उस लेट एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करता है या नहीं करता। तो कहने का मतलब कि गारंटी नहीं है दे विल एक्सेप्ट, इट्स देयर डिस्क्रेशन, बट इट्स वर्थ अ ट्राई। तो ये मेरी चीज़ है बताने की ज़ब्रानो के बारे में। थैंक यू सो मच आपके पेशेंस का। अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई। वालेकुम अस्सलाम भाई। तारिक भाई मेरे 3 या मेरे ख्याल 4 क्वेश्चन बनेंगे, लेकिन सारे एक ही रिलेटेड हैं, उसके एडक्वाट मेंटेनेंस के मुतालिक हैं। ठीक है। तो प्लीज मुझे वैसे ही इंफॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप अगर आप दे देंगे तो बहुत शुक्रिया आपका। इसमें जो है 3 इसका फार्मूला कहलाता है A, B और C। जी। जो यूनिवर्सल क्रेडिट इंसान ले रहा होता है तो वो सब मेंशन होता है, और डिसेबिलिटी अलाउंस के अलावा वो पिप तो अलग है, उसके अलावा जो है आपका जो यूनिवर्सल क्रेडिट आप लेते हैं वो तो आपका स्टैंडर्ड रेट होता है, जी। अलाउंस और हाउसिंग उसके मिलती है, ये सब ऐड होते हैं उसमें।
और सेकंड इसमें मतलब है बी के मतलब क्या, बी के अंदर जो हाउसिंग कॉस्ट है उसमें सिर्फ हाउस रेंट और काउंसिल टैक्स आता है। क्योंकि मैंने यहाँ पे अपने इलाके में एक सोलिसिटर से मालूमात ली थी, तो उसने जो मुझे एक पेपर ये मेरे पास ही पड़ा हुआ लिख के दिया था, उसने उसमें चाइल्ड मेंटेनेंस भी ऐड किया था कि भाई आप अपने बच्चों को जो है वो चाइल्ड मेंटेनेंस आप पे करते हैं तो वो भी आप इसमें बी कैटेगरी में डालें। जबकि जो मैंने वेबसाइट पे चेक किया उसमें नहीं है, उसमें सिर्फ हाउसिंग कॉस्ट में हाउस रेंट और काउंसिल टैक्स आता है। और टैक्स के मतलब ये है कि मैंने तकरीबन मेरा टैक्स कुछ ज़्यादा कौंसल की तरफ किया हुआ है, तो वो इस पूरे साल में जो है वो मेरा प्रीवियस जो उनकी तरफ एडवांस है वो उसको उसमें से मुझे 0 0 हर महीने में आ रहा है, लेकिन वो टैक्स तो बनता है, लेकिन मैं इस पूरे साल में मैंने कोई पैसा भरा नहीं क्योंकि मैं ऑलरेडी एडवांस भर चुका हूँ। जी। तो उसमें जो है जब मैं कैलकुलेशन करूंगा तो क्या टैक्स में 0 0 ही लिखूंगा या मैं जो टैक्स है उसका वीकली वो डालूंगा उसमें। और तीसरा जो उसमें सी उसमें आ जाता है, तो उसमें जो स्टेटमेंट तो ऐसे तो नहीं होता जो कि हम जब एम्प्लॉयमेंट शो करते हैं तो 6 मंथ की स्टेटमेंट देनी पड़ती है, और सेल्फ एम्प्लॉय जब आप करते हैं तो 1 साल का आपको डेटा देना पड़ता है। तो अगर आप बेनिफिट पे हैं तो उसमें कोई ऐसी कंडीशन तो नहीं है कि आप 1 महीने का या 6 का या 1 साल की आपको पूरा वो कम से कम शो करना है कि आपके जो बेनिफिट आपको डिसेबिलिटी बेनिफिट मिल रहे हैं वो कम से कम जी 6 महीने या साल के होने चाहिए। भाई ये मेरे थोड़े से क्वेश्चन थे, अगर आप इस पर रहनुमाई कर दें तो। ऑलराइट, थैंक यू सो मच आपके सवाल का, और मैं इसका वन बाय वन जवाब दे देता हूँ। देखें, मैं उस डिटेल में तो नहीं जाता ए बी एंड सी, क्योंकि मैंने बहुत शो किए हैं और उसमें मैंने प्रॉपर बताया हुआ है कि किस तरफ किस कॉलम में क्या डालना है, किस कॉलम में क्या डालना है। इट सीम्स कि आपने वो होमवर्क ऑलरेडी किया हुआ है, तो मैं बड़ा स्पेसिफिकली आपके सवालों का जवाब दे देता हूँ। देखें, जहाँ तक चाइल्ड मेंटेनेंस की बात है, बिकॉज वो एक ऐसी पेमेंट है जो आप मंथली बेसिस पे कर रहे हैं और वो कोर्ट की तरफ से ऑर्डर है, तो वो एडिक्वेट मेंटेनेंस में आपका फिगर ऐड होना चाहिए। ये कॉमन सेंस है और मेरी भी ये लॉजिक है। उसकी वजह ये है, जिस तरह आप रेंट एंड काउंसिल टैक्स ऐड करते हैं अपने फिगर्स के अंदर, और ऊपर अपना चाइल्ड टैक्स क्रेडिट वगैरह ऐड करते हैं अपनी लिविंग कॉस्ट के अंदर जो गवर्नमेंट की तरफ से सॉरी चाइल्ड टैक्स क्रेडिट इनकम सपोर्ट है फैमिली का जो गवर्नमेंट की तरफ से वो ऐड करते हैं, उस तरीके से आपको चाइल्ड मेंटेनेंस भी ऐड करनी चाहिए, बिकॉज वो कोर्ट का ऑर्डर है और वो एक ऐसी कॉस्ट है जो आपकी मैंडेटरी कॉस्ट है रेंट की तरह। तो कॉमन सेंस यही कहती है कि चाइल्ड मेंटेनेंस को लाजमी ऐड करें फॉर दी अपने भी उसके लिए, क्योंकि ये एप्लीकेशंस बड़ी महंगी होती हैं। द लास्ट थिंग यू वांट टू डू इज़ कि वो अपनी कैलकुलेशन शॉर्टफॉल शो करें आपकी और फिर आपको अपीलें करनी पड़ें। तो चाइल्ड मेंटेनेंस ऐड करना है कॉमन सेंस उस सेंस में, बिकॉज वो आपकी मैंडेटरी आपकी एक कॉस्ट हो जाती है कि उस कोर्ट ऑर्डर की वजह से आप चाइल्ड मेंटेनेंस मोस्ट लाइकली दे रहे होते हैं। तो बिल्कुल चाइल्ड मेंटेनेंस को ऐड करें। जहाँ तक काउंसिल टैक्स या टैक्स की बात है, क्योंकि एक ही तरह का टैक्स ऐड होता है कैलकुलेशन के अंदर, विच इज़ द काउंसिल टैक्स। तो अगर आपकी अर्ली पेमेंट की वजह से काउंसिल टैक्स अब आपका ज़ीरो है, तो जब आप अपनी कैलकुलेशन करेंगे एडिक्वेट मेंटेनेंस की, तो उसमें आप काउंसिल टैक्स बिल्कुल ज़ीरो कर सकते हैं, बिकॉज इस पूरे साल आप काउंसिल टैक्स नहीं दे रहे। फिर आपने आखिरी बात बोली कि जी जब इनकम फिगर हमने अपना दिखाना है तो उसमें क्या 1 साल का दिखाना है, या जिसमें सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है वो 1 साल की है और जो एम्प्लॉयमेंट है वो 6 महीने की है। वो आप मेरे ख्याल से पढ़ रहे थे कि जो लोग नॉर्मल 18,600 की अपनी इनकम दिखाते हैं, तो अगर वो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो 1 साल मिनिमम दिखानी है, और अगर एम्प्लॉयड हैं तो मिनिमम 6 महीने की सैलरी दिखानी है। तो जब आप एडिक्वेट मेंटेनेंस वाले फॉर्मूले में जाते हैं तो ये चीज़ें फिर अप्लाई नहीं होती। जब आप अपनी एप्लीकेशन भरेंगे तो वो आपको चेकलिस्ट देंगे जिसमें मेनली कहेंगे कि 3 मंथ की बैंक स्टेटमेंट दे दें, और जो आपको बेनिफिट्स मिल रहे हैं उन सारों की लेटेस्ट स्टेटमेंट दे दें आप। तो जहाँ तक इन टर्म्स ऑफ कैलकुलेशन की बात है, तो दे पिक अप द मंथ ऑफ द एप्लीकेशन और उसके हिसाब से वो कैलकुलेशन करते हैं कि आपकी एडिक्वेट मेंटेनेंस है या नहीं। हाँ, ये अलग बात है कि उस मंथ में जिस मंथ में आपने एप्लीकेशन डाली है कोई बहुत बड़ी फ्लक्चुएशन आई है जो कि पिछले मंथ्स में अप्लाई नहीं होती, तो फिर कॉमन सेंस अप्रोच है कि वो कहते हैं नहीं हम पिछले मंथ्स की एवरेज निकाल के अप्लाई करेंगे। लेकिन अगर जो फॉर्मूला देखा जाए तो जिस मंथ को आप एप्लीकेशन डाल रहे हैं आप उसमें अपने सारे फिगर्स लगाते हैं और कहते हैं जी ये मेरी मंथली इनकम है एवरेज, और उसके हिसाब से एडिक्वेट मेंटेनेंस कैलकुलेट होता है। सो थैंक यू सो मच आपकी कॉल के, आई विश यू ऑल द बेस्ट इन योर एप्लीकेशन। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। भाई जी नमस्कार भाई साहब। नमस्कार।
سر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا تھا کہ میں نے 20 تاریخ مارچ کی ویزے کے لیے اپلائی کیا تھا. 20 تاریخ کو ہمارے فنگر پرنٹ ہوئے تھے اور آج وہ آج 7 مہینے گزر گئے ہیں, اس کے بعد بھی ابھی تک کوئی رزلٹ نہیں دیا انہوں نے. جی تو یہ میرے کو بتائیں کہ کب تک ٹائم لگے گا پلیز. میں ایک دیکھیں سر, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہوم آفس بہت ہی بزی ہے. کچھ ڈپارٹمنٹس ہیں وہ 2 مہینے میں جواب دے دیتے ہیں اور کچھ ڈپارٹمنٹ ہیں 8 سے 9 مہینے لگ جاتے ہیں. 6 months از اے اسٹینڈرڈ ٹائم. آپ نے کہا مجھے 7 month ہو گئے ہیں, آپ گھبرائیں نہیں, میرے خیال سے اگلے 1-2 ہفتے میں آپ کا ڈیسیجن آ جائے گا. اور اگر نہ آیا تو دا اونلی آپشن یو ہیو کہ آپ اپنے ایم پی کو ای میل کریں اور ایم پی کو بولیں کہ پلیز ہوم آفس کو چیز کریں میرے ڈیسیجن کے لیے. آپ ہوم آفس کو ڈائریکٹ بھی ای میل کر سکتے ہیں. ایم پی آج کل زیادہ تر لوگوں کے مجھے خود بتاتے ہیں کہ طارق بھائی ایم پیز ہمارے سے بات نہیں کر رہے, وہ ہمیں آگے سے جواب دیتے ہیں کہ کووڈ ہوا ہے, اس کی وجہ سے دے ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ انوالوڈ اور پریشر نہیں دینا چاہتے ہوم آفس پہ پینڈیمک کی وجہ سے, کووڈ کی وجہ سے. تو آپ ہوم آفس سے ڈائریکٹ رابطہ کر لیں, لیکن بی پیشنٹ. ہوم آفس میں بڑی نارمل چیز ہے آج کل یہ جو 6-7 months 8 months لگ رہے ہیں اپلیکیشنس کے اندر, نارملی 9 months تک بھی لگ رہے ہیں. تو سوائے پیشنس کے آپ کے پاس کوئی اور حل نہیں ہے. سوائے آپ بس آف کورس آپ ہوم آفس کو بار بار چیز کر سکتے ہیں ای میلس کے ساتھ. سو تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا, اینڈ آئی ڈو اپالوجائز بٹ دس از دا فیکٹ. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہلو. ہیلو, ہاں طارق بھیا کیسے ہو, ٹھیک ہو؟ جی میں بالکل خیریت سے. ہاں جی, ہم نے نا پوچھنا تھا, ہم میرے جو ہسبینڈ یورپ سے 2 سال پہلے آئے تھے یہاں جی یو کے جی میں, اور ان کے پاس یورپین پاسپورٹ تھا, تو ہم ان کے ڈپینڈ, اور ہمیں مل گیا سی پری سیٹلمنٹ کا. جی جی اینڈ ہم نے نا وہاں ہماری نیشنلٹی اپلائی کی تھی, ابھی ہمیں وہ مل رہی ہے, تو اس کا اس اسٹیٹ پر تو نہیں کوئی اثر پڑے گا, یہی پوچھنا تھا. تھینک یو سو مچ آپ کے سوال کا. دیکھیں جو یو کے گورنمنٹ ہے وہ تو کوئی آپ کو ایشو نہیں ریز کرتی, آپ ڈیول نیشنلٹی رکھ سکتے ہیں. جو وائی چیز مجھے نہیں پتہ, بیکاز میں یورپ کا قانون نہیں کرتا کہ ادھر کی نیشنلٹی کے لیے کوئی ریزیڈنسی ریکوائرمنٹ ہے یا نہیں. بیکاز اس ملک میں یو کے میں اگر آپ نیشنل بننا چاہتے ہیں, یعنی کہ اگر آپ نیشنلٹی چاہتے ہیں تو ریزیڈنسی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. یورپ میں یہ چیز ہے یا نہیں تو مجھے نہیں پتہ. تو وہ آپ کے جو بھی لیگل ریپرزینٹیٹیو ہیں جو آپ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں یورپ میں, ان کو آلریڈی پتہ ہوگا کہ آپ یو کے آ گئے ہیں, تو آپ پھر بھی اگر ان کی باقی ساری ریکوائرمنٹ پوری کرتے ہیں تو آئی ایم شیور کوئی پھر ایشو نہیں ہونا چاہیے. لیکن یو کے پوائنٹ آف ویو سے ادھر کوئی ایشو نہیں ہے. بس اس بات کا خیال رکھیں کہ ریزیڈنسی ریکوائرمنٹ یو کے وقت جب نیشنلٹی اپلائی کرتے ہیں تو وہ مینڈیٹری ہے. یورپ میں کیا ریکوائرمنٹس ہیں مجھے بالکل نہیں پتہ, بیکاز میں یورپ کا قانون نہیں کرتا. لیکن آپ نے سوال یہ پوچھا تھا کہ اگر ہم لوگ یورپ کی نیشنلٹی لیتے ہیں ابھی ہمارے پری سیٹل اسٹیٹس پہ تو کوئی حرج نہیں پڑے گا. اگر آپ پری سیٹل اسٹیٹس پہ اپنے ٹریٹی رائٹ ایکسرسائز کر رہے ہیں, آپ یہاں رہ رہے ہیں, تو کوئی حرج نہیں پڑنا چاہیے اور نہ پڑے گا. اور اگر خدا نخواستہ کوئی پرابلم بھی ہوتی ہے, آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ ہوم آفس کو اس کو چیلنج کر سکتے ہیں کورٹ کے تھرو. سو تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اب اس سے پہلے کہ میں اور بھی کوئی کالز کا سلسلہ لوں, میں انہوں نے کیونکہ بات چھیڑی ہے تو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ میں ایک ذکر کر لوں, کیونکہ کافی لوگوں کو یہ پرابلم ہو رہی ہے جو یورپین نیشنلز ادھر آ کے رہ رہے ہیں. اور مجھے پتہ ہے میں نیل کہہ رہا ہے کہ پیچھے کالز آئی ہوئی ہیں, میں کہا تھوڑی دیر رک لیں, آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ کہ میں اس چیز کو ایڈریس کر دوں. پہلی چیز جو لوگوں کو, میں یہ مسکنسیپشنز میں ذرا تھوڑا سا ایڈریس کر دوں اسی چیز کے اوپر. پہلی جو ایک مسکنسیپشن ہے لوگوں کو کہ جی اگر کوئی یورپین نیشنل ادھر آ گیا اور اب جا کے وہ یہاں شادی کرتے ہیں تو وہ یورپین لاء کے تحت اپنے اسپاؤس کو بلا سکتے ہیں. دی آنسر از نو, بیکاز اب وہ کٹ آف پوائنٹ ہو چکا ہے, جو آئے وہ آگے. اب اگر کوئی یورپین نیشنل جس کے پاس پری سیٹل اسٹیٹس ہے, بیکاز ظاہری بات ہے ہم انہیں نو یورپین نیشنل کی بات کریں جن کے پاس پری سیٹل اسٹیٹس ہے. بیکاز اگر کوئی یورپین نیشنل جس کے پاس پری سیٹل اسٹیٹس نہیں اب آتا ہے تو ان کو یہاں کوئی اسٹیٹس نہیں ملے گا, اینڈ دے ول بی جسٹ لائک اے وزٹر. اور اگر یہاں وہ ویزا لینا چاہتے ہیں تو ان کو ورک پرمٹ اور باقی چیزیں ہوم کنٹری سے جا کے اپلائی کرنی پڑیں گی, جو ایک نارمل پاکستانی, بنگلہ دیشی یا ایک انڈین نیشنل کرتا ہے. لیکن اگر کوئی یہاں پری سیٹل اسٹیٹس کے اوپر یورپین رہ رہے اور وہ آپ شادی کرنا چاہتے ہیں تو وہ اپینڈکس ایف ایم کے انڈر آئیں گے. ان ادر ورڈز وہ جب ویزا اپنے اسپاؤس کے لیے اپلائی کریں گے تو ان کے اسپاؤس کو انگلش ٹیسٹ دینا پڑے گا, ٹی بی ٹیسٹ دینا پڑے گا, ڈپینڈنگ آن کس کنٹری میں وہ رہتے ہیں. بٹ مینلی جو یورپین نیشنل ہے اس کو 18,600 کی انکم
प्रूव करनी पड़ेगी टू ब्रिंग देयर स्पाउस ओवर एंड और ज़ाहिर बात है उसके अलावा उन पर वही सारे रूल अप्लाई होंगे अपेंडिक्स FM के जो एक ब्रिटिश नेशनल या जिनके पास इंडेफिनिट लीव टू रिमेन है या जिनके पास सेटल्ड स्टेटस है उनके ऊपर अप्लाई होते हैं. तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट जो स्पाउस वीज़ा की मैं आपसे बात कर रहा हूँ बिकॉज अ लॉट ऑफ पीपल डोंट रियलाइज़ के अगर यूरोपियन नेशनल है और आपके पास 5 साल का प्री सेटल स्टेटस और अपने स्पाउस को बुलाना चाहते हैं तो अब आप पे वही कानून अप्लाई होंगे जो ब्रिटिश सिटीज़न पे अप्लाई होते हैं अपेंडिक्स FM वाले. 2-3 और चीज़ें जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जो इस सवाल से निकलती हैं मैं बताना चाहता हूँ लेकिन मुझे अभी बताया गया कि हम लोग ब्रेक पे जाने लगे हैं. ब्रेक से वापस आके मैं उन चीज़ों को आई डू अपोलोजाइज़ मैं उन चीज़ों को क्यों एड्रेस कर रहा हूँ आपकी कॉल्स नहीं ले रहा बिकॉज आई थिंक उससे काफ़ी लोगों के मसले हल हो जाएंगे बिकॉज ये मुझे बहुत रेगुलर कॉल्स आती हैं इस टॉपिक के ऊपर. सो इंशाल्लाह ताला लेट्स गो ऑन अ ब्रेक से वापस आके मैं पहले इसको एड्रेस करूँगा देन आई टेक सम मोर कॉल्स. सो सी यू आफ्टर द ब्रेक. वेस्ट लंदन सोलिसिटर्स. अगर आपका कोई भी कानूनी मसला हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं. हम स्पेशलाइज करते हैं इन द एरियाज ऑफ इमिग्रेशन, असाइलम एंड नेशनैलिटी इश्यूज, बिजनेस रेट डिस्प्यूट्स, हाउसिंग बेनिफिट एंड टैक्स क्रेडिट इश्यूज. हमारी टीम रेजिडेंशियल कन्वेंसिंग भी करती है और हम सिविल लिटिगेशन डिस्प्यूट्स को भी हैंडल करते हैं. अगर आपका कोई भी कानूनी मसला है तो आप हमसे आज ही राब्ता कीजिए ऑन 0208 571 1001. Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors working with you. Assalamu alaikum, welcome to the show Immigration with Tariq. मैं जो बात कर रहा था आई होप आप सारों को समझ आई हो. मैं 2 और बातें उसके बारे में इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूँ EU सेटलमेंट की बिकॉज बहुत लोग ये टिपिकल सवाल मुझसे पूछते हैं लेकिन मुझे बार बार नील करें तारिक भाई बहुत ज़्यादा पीछे कॉल्स हैं. लेट मी टेक 1 or 2 कॉल्स और फिर मैं इस पर वापस आता हूँ. अस्सलाम वालेकुम, तारिक बोल रहा हूँ. वेलकम टू द शो. अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई. वालेकुम अस्सलाम. कैसे, ठीक ठाक? मैं बिल्कुल खैरियत से. तारिक भाई एक 3 क्वेश्चंस पूछने थे आपसे. सारे आज 3 पूछना थे. मैं इतनी कम कॉल्स ले रहा हूँ इसलिए ज़्यादा पूछ रहे हैं. आप पूछें. चलो खैर 2 कर लेंगे. नहीं आप 3 पूछ रहे हैं. नो प्रॉब्लम जी. बेसिकली मेरा क्वेश्चन है आपसे पहला. मुझे असाइलम पे मैंने असाइलम किया था पर वो उसके बाद जो था मुझे कोर्ट से फैमिली एंड प्राइवेट वो फैमिली रूट पे उन्होंने मुझे डाल दिया था एंड डिसीजन में उन्होंने लिखा था कि असाइलम हैज बीन डिसमिस्ड. अभी मेरा एक्सटेंशन आया है तो उसमें कह रहे हैं कि हैव यू बीन कि आपका असाइलम कभी रिफ्यूज हुआ है कि नहीं. तो उसमें उसके बारे में एक इंफॉर्मेशन चाहिए थी कि उसमें आया हम एक यस लिख दे या नो लिख दे. और दूसरा ये कि केयर अलाउंसेस और सेल्फ एम्प्लॉयड कौन सी कैटेगरी में आते हैं. और थर्ड क्वेश्चन मेरे फ्रेंड के लिए था कि वो यूरोपीय यूनियन वो डिपेंडेंट EU का वो प्री सेटलमेंट पे आया है अपने डैड के का डिपेंडेंट है तो वो अपनी बीवी को पाकिस्तान से इधर लेके आ सकता है. बस ये 3 क्वेश्चन थे. ऑलराइट, थैंक यू सो मच जी. देखें जहाँ तक बात है आपको FLRFP पे मिला है तो जहाँ सवाल पे पूछते हैं एप्लीकेशन के अंदर कि वो यू रिफ्यूज्ड असाइलम यू से येस. और आई थिंक अगला सवाल होता है कि आपकी जो लीव मिली है वो असाइलम की बेस पे मिली है एंड यू से नो बिकॉज आपको फैमिली लाइफ की बेस पे मिली है. Don't get that bothered about self-employment allowances and income because ये जो FLRFP एप्लीकेशन है इसका इनकम से कोई ताल्लुक नहीं है. तो अगर आप इनकम वाले खानों में थोड़ी सी गलती भी कर देंगे यू विल स्टिल बी फाइन. लेकिन कोशिश करें कि जितनी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन है आप दे सकें. वरना ऐसे गलती कि आप किसी गलत खाने में कुछ डाल भी देंगे विल नॉट गो अगेंस्ट यू. दिस इज़ व्हाट आई मेंट. ये नहीं कि आप झूठ बोलें एप्लीकेशन पे कि जो इनकम नहीं है वो डिक्लेयर करें. बस अपनी जेन्युइन इनकम डिक्लेयर करें. अगर आपको ये फ़िक्र है कि जी मुझे नहीं पता मैंने गलती से सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की जगह ये इनकम डाल दी और फिगर कहीं और डालना था वो कोई इतना मेजर इशू नहीं होगा बिकॉज FLRFP एप्लीकेशंस की एक्सटेंशंस पे फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट इज़ नॉट अ की और मैंडेटरी इशू. जहाँ तक बात आती है आपके फ्रेंड की और यही मैं एक्स्ट्रा बात करना चाह रहा था इस वक्त. मैंने कहा था कि मैं 2 और बातों के ऊपर बात करना चाह रहा हूँ जिनमें से एक ये थी कि एक लोगों को ये भी मिसअंडरस्टैंडिंग है कि अगर वो ख़ुद डिपेंडेंट वीज़े के ऊपर है यानी कि किसी यूरोपियन नेशनल के डिपेंडेंट वीज़े पे जिस तरह के अक्सर पेरेंट्स होते हैं यूरोपियन नेशनल और उनके अडल्ट चिल्ड्रन मैंने ऐसे अडल्ट चिल्ड्रन ओवर 18 चिल्ड्रन उनके डिपेंडेंट वीज़े पे होते हैं तो जी 5 साल का उनका वीज़ा लगा है और वो कुछ अरसे बाद
شادی کرنا چاہتے ہیں بیک ہوم تو وہ اپنی اسپاؤس کو نہیں بلا سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اپینڈکس ایف ایم کے انڈر وہ نہیں آتے, بیکاز اپینڈکس ایف ایم کے اندر وہ یورپین نیشنل آتے ہیں جن کے پاس پری سیٹل اسٹیٹس ہے, یا ان لوگوں کا جن کے پاس انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین ہے, یا ریفیوجی اسٹیٹس والے لوگ, یا برٹش نیشنل. جو ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں یورپین نیشنلز کے, کیونکہ ان کے اپنے پاکستانی, انڈین یا بنگالی پاسپورٹ ہوتے ہیں, وہ اپنی وائف کو اسپانسر نہیں کر سکتے. دا ارلیسٹ دے کین اسپانسر دیئر اسپاؤس اس جب ان کے خود کے پاس انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین آ جائے. تو اکثر مجھے لوگ کہتے ہیں کہ جی اگر ہم نے شادی کر لی تو پھر ظاہری بات ہے بالکل ہوم آفس کو سچ سچ بتائیں کہ جی میری اسپاؤس ہے, لیکن آپ ان کو موسٹ لائکلی پھر اسٹوڈنٹ ویزے پہ بلا سکتے ہیں. اگر وہ پڑھائی کرنا چاہتی ہیں اس ملک میں آ کے تو وہ پھر آ کے یہاں پڑھائی کر سکتی ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ اسٹوڈنٹ ویزے کے اوپر جب آپ اپنی ڈگری کمپلیٹ کر لیتے ہیں آپ گریجویٹ ویزا اپلائی کر سکتے ہیں جو 2 سال کا ہوتا ہے. تو اس طریقے سے پھر لوگ اپنی فیملی کو یا اپنی وائف کو ادھر بلا لیتے ہیں اور امید یہ کرتے ہیں کہ جب تک وہ اپنی تعلیم اسٹوڈنٹ کی ختم کریں گی, ان کا گریجویٹ ویزا ختم ہوگا, ہمارے پاس انڈیفینٹ آ جائے گا اور ہم بعد میں ان کو سوئچ کرا دیں گے اس کے اوپر. تو وہ اگین ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کتنا ٹائم رہتا ہے اپنے انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کے لیے. لیکن ڈپینڈنٹ ویزے پہ جو ہیں ایز اے یورپین فیملی ممبر, وہ آگے اگر شادی بھی کر لیں, اگر وہ خود یورپین نہیں ہیں, آگے شادی بھی کر لیں تو وہ اپنے اسپاؤس کو اپینڈکس ایف ایم کے انڈر نہیں بلا سکتے. اپنے اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو سر, میرا کوشچن اپنے پیرنٹس کے لیے ہے. جی جی. میں اور میری وائف ہم دونوں برٹش ہیں, ہمارے کڈ برٹش ہیں. آئی ایم شیور سو مینی ادر پیپل آر ان دی سیم سچویشن. جی. میرے پیرنٹس انڈیا میں رہتے ہیں. دے کم ہیئر آن اے ٹورسٹ ویزا ویری مچ ایوری ایئر, سم ٹائمز ایوری 2 years. جی. کوئی ایسا لا ہے, اینی تھنگ ٹو ڈو یو نو دیٹ وی کوڈ لیگلی ان کو یہاں پہ انوائٹ کر سکیں فار لانگر دین 6 months. They could stay with us for maybe 1 year, 2 years. We don't really need any benefits or anything. We can afford ourselves, so no problems. I just wanted to know if there's any laws out there which could apply to my situation where I could invite my parents over for a longer period of time. Thank you. All right. I mean, basically there are only 2 categories. The number 1 category and the most common category, which a lot of you could say people over here use for their parents, is multiple entry visas on visit visas. The reason being is that on a visit visa you're only allowed to stay here for a maximum of 180 days. So a lot of people, their parents don't like to live in UK because they have other family members living back home, تو دے کم ان فرو, یعنی کہ وہ آتے اور جاتے ہیں. لیکن وزٹ ویزے کا ایشو یہ ہے کہ آپ ایک باری میں 180 ڈیز سے اوپر نہیں رکھ سکتے. اور اگر خدا نخواستہ آپ رکھتے ہیں کہ کوئی میڈیکل ایمرجنسی ہوگی اور سم تھنگ, وہ آپ کو بڑا اسٹرانگ ایویڈنس ساتھ رکھنا چاہیے, بیکاز جب وہ واپس جائیں گے اور آنے کی کوشش کریں گے, ہوم آفس اس چیز کو بالکل اچھالے گا اور پوچھے گا ایئرپورٹ پہ, اینڈ دیٹ کوڈ بی کمپلیکیٹڈ. تو جہاں تک وزٹ ویزے کی بات ہے, انفارچونیٹلی اٹس 180 days آن ایچ ٹرپ. اب اگر آپ نے لاسٹ ویک میرا شو دیکھا ہو تو میں نے کافی ڈیٹیل میں بتایا تھا, تو I'm not going to go into the detail کہ وہ ویزے میں کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں. but there is another ویزا جو elderly dependent relative ویزا ہے, جو زیادہ تر لوگ اپنے پیرنٹس کے لیے یوز کرتے ہیں, جس پہ اگر آپ وہ جو 5 کی ریکوائرمنٹس ہیں ان کو میٹ کر لیں تو آپ کے پیرنٹس کو انڈیفینٹ لیو ٹو انٹر ملتا ہے. انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین ٹو انٹر کا مطلب انڈیفینٹ لیو ٹو انٹر کا مطلب یہ ہے کہ جب وہ اس ملک میں آ جاتے ہیں ان کے پاس انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین ہو جاتا ہے. اس کی بڑی اسپیسیفک 5 ریکوائرمنٹس ہیں جو آپ کو پوری کرنی پڑتی ہیں. میں نے ایک بڑی ڈیٹیل میں اپنے لاسٹ ویک شو میں اس کو بتایا تھا, تو پلیز اگر آپ وہ دیکھ لیں میڈیا پہ, کیونکہ ہم اپنے شو چینل پہ اپلوڈ کرتے ہیں, تو آپ کو وہاں سے اس کا جواب مل جائے گا. آئی ڈڈ ناٹ وانٹ ٹو گو انٹو ڈیٹیل, کیونکہ پھر باقی کو بھی میں نے کال کر دی اور میں بیچ میں سے ٹائم نکالنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ وہ جو میں نے EU والی ایکسٹرا باتیں بتانی ہیں میں وہ بھی لوگوں کو بتا دوں. سو آئی ڈو سنسیئرلی اپالوجائز. لیکن یس, ان کے پاس ایک اور آپشن ہے انڈیفینٹ لیو ٹو انٹر ویزے کے لیے, لیکن اس کی 5 کی ریکوائرمنٹس ہیں جو آپ کو میٹ کرنی پڑتی ہیں. بٹ اگر ان کی یہ ایم نہیں ہے کہ وہ یہاں پکا رہنا چاہتے ہیں, دین سر ان ایوری اٹیمپٹ اٹ ول بی, ان ایوری وزٹ ول بی میکسیمم 180 days. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف جاتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا سر ٹھیک ہے؟ الحمدللہ میں بالکل خیریت سے. جی سر, سوال تھا کہ ہم پاکستان سے اپنے بھائی سے جو ان کے بچے ہیں وہ اڈاپشن کرنا چاہتے ہیں,
تو उनका कोई तरीक़ेकार अगर आप प्लीज़ बता दें क्या होगा, या कोई है लो ऐसा प्लीज़ सर। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। देखें, आप एडॉप्शन करने से पहले जो आपको एक स्टेप उठाना है वो ये उठाना है कि आपको अपनी लोकल काउंसिल को रब्ता करना है और आपने उनको बताना है कि जी हम अडॉप्शन करना चाहते हैं। तो जो आपकी लोकल काउंसिल है वो एक आपसे फॉर्म भरवाएगी और फिर वो आपका इंटरव्यू लेंगे, क्योंकि आप कहीं भी जाके अडॉप्ट नहीं कर सकते जब तक आपके पास सर्टिफिकेट नहीं आता अप्रूवल का कि आप इस काबिल हैं कि आप बच्चे अडॉप्ट कर सकते हैं। तो जो प्रोसेस है वो या तो अडॉप्शन एजेंसी थ्रू करके देती है आपको या लोकल काउंसिल करके देते हैं। अडॉप्शन एजेंसी के पास जब आप जाते हैं इस प्रोसेस के लिए तो वो कहते हैं कि जी ये बच्चे हमारे पास ऑलरेडी, आप इनमें से एक बच्चा चूज़ कर लें। लेकिन अगर आप कहते हैं कि नहीं, हमने अपनी फैमिली में से फॉर वेरियस रीज़न, उस पर मैं बाद में आऊँगा, आपने कोई बच्चा चूज़ करना है तो इट विल बी बेटर कि आप अपनी लोकल काउंसिल से बात करें। और वो जो काउंसिल है वो फिर आपका, उनका जो प्रोसेस होता है वो 6 से 9 महीने का प्रोसेस होता है रफली। उसमें वो अगर सारा अपना मुतमईन है आपके क्रिमिनल रिकॉर्ड से, आपके फाइनेंशियल सिचुएशन से, आपकी फैमिली सिचुएशन से, ना आपकी रीज़न से फॉर अडॉप्शन, तो वो फिर आपको नो ऑब्जेक्शन अपना लेटर देते हैं जो आपकी एलिजिबिलिटी होती है किसी को भी अडॉप्ट करने की। ये स्टेप 1 होता है। जब आप वो सर्टिफिकेट हासिल कर लेते हैं लोकल काउंसिल से, और अगर अडॉप्शन एजेंसी के पास जाएं तो वो आपकी मदद करके सर्टिफिकेट आपको हासिल करवा के देते हैं, तो फिर आप जहाँ भी जिस कंट्री में बच्चा अडॉप्ट करना चाहते हैं आप उस कंट्री के फैमिली कोर्ट के अंदर अप्लाई करते हैं अडॉप्शन के लिए। और फिर उस जज की मर्ज़ी आफ्टर लुकिंग एट योर प्ली कि वो आपको बच्चा अडॉप्ट करने दे या ना दे। लेकिन अगर वो बच्चा वो जज आपको उस कंट्री का फैमिली कोर्ट का इजाज़त देता है उस प्रोसेस के थ्रू कि आप बच्चा अडॉप्ट कर सकते हैं, तो फिर आपके पास सारी की रिक्वायरमेंट्स पूरी हो जाती हैं बिफोर आप होम ऑफिस में अप्लाई करें उस बच्चे की एंट्री क्लियरेंस के लिए। अगर आप एडॉप्शन एजेंसी के पास जाते हैं तो वो हर स्टेप में आपकी मदद करते हैं, यू नॉट ऑन योर ओन। लेकिन फिर मोस्ट लाइकली उनकी कंडीशन ये होती है कि जी जो हमारे पास ऑलरेडी रजिस्टर पे बच्चे हैं, आप प्लीज़ हम एक सूटेबल कैंडिडेट आपको ढूंढ देते हैं, आप इन्हीं में से एक बच्चा चूज़ कर लें। बहुत कम अडॉप्शन एजेंसी इस बात को एक्सेप्ट करेगी, या आई डू नॉट नो, आई थिंक बेहतर आप उनसे बात कर लें कि जी आपने ऑलरेडी एक बच्चा आइडेंटिफाई किया हुआ है जिसको आप अडॉप्ट करना चाहते हैं। बट एक बात का ख्याल रख लें कि जहाँ तक अडॉप्शन एजेंसी की बात है, दे वुड बी मोर क्यूरियस इन फाइंडिंग आउट कि अगर बच्चे के बायोलॉजिकल पेरेंट्स हैं हयात, दे आर लाइव, आप क्यों बच्चा अडॉप्ट करें। बिकॉज रिमेंबर दे आर बिट कंसर्न कि इफ अडॉप्शन इज़ प्योरली बिकॉज ऑफ इकनॉमिक रीजंस, लेकिन जो काउंसिल है दे आर मोर फोकस्ड ऑन अदर इश्यूज़ और वो उस हिसाब से आपकी अंडरटेकिंग करते हैं। एंड देन आई सेड कि फिर आपको अपनी होम कंट्री में जहाँ भी बच्चा रहता है वहाँ के लोकल कानून के हिसाब से उसको ऑफिशियली अडॉप्ट करना पड़ेगा। अब वो क्योंकि बच्चे के माँ बाप ज़िंदा हैं, वो जज इजाज़त देता है या नहीं देता, वी डू नॉट नो दैट, वो फिर जज के ऊपर है। लेकिन वो प्रॉपर अडॉप्शन प्रोसेस आपको गो थ्रू करने पड़ेंगे। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं एक सवाल आपसे करना चाहती हूँ। मैं आपका प्रोग्राम रेगुलर देखती हूँ, मुझे बहुत पसंद है आपका प्रोग्राम। मेरा छोटा सा सवाल है कि मैं डिसेबल में काफ़ी बीमार रहती हूँ। मेरी हस्बैंड वो भी ओवर 70 है, वो भी अब मतलब बीमार ही रहते हैं। अगर हम अपनी देखभाल के लिए पाकिस्तान से किसी को मंगाना चाहें तो क्या कोई तरीका या जरिया है, प्लीज़ मुझे बताएंगे आप। थैंक यू जी आपकी कॉल का। मुझे बहुत लोग ये रिंग करते हैं, स्पेशली मेरे ख्याल से सीनियर सिटीजन्स जिनके ये इश्यूज़ होते हैं, और वो कहते हैं कि जी अगर हम अपने फैमिली में से किसी केयर को बुलाना चाहते हैं तो हम बुला सकते हैं या नहीं बुला सकते। इससे पहले कि हम सोचें भी क्या फैमिली से कोई केयर बुला सकते हैं या नहीं बुला सकते, आपको तकरीबन 3 चीज़ें पहले मीट करनी पड़ेंगी। एंड देन वी कैन लुक इनटू सब्जेक्टिवली कि आया कोई एप्लीकेशन डाल सकती है या नहीं। एक चौथी चीज़ भी, लेट्स फर्स्ट लुक एट द 3 मेन रिक्वायरमेंट्स। पहली चीज़ होती है कि जी हमें आपकी डायग्नोसिस पता हो कि क्या आपकी मेडिकल कंडीशन है जिसकी वजह से आपको केयर की ज़रूरत है। 2 तरह की मेडिकल कंडीशंस होती हैं, एक आपकी कोई डिसेबिलिटी हो सकती है, एंड सेकंड ओल्ड एज। इट इज़ अ मेडिकल रीज़न कि आपकी ओल्ड एज इतनी होगी है कि आपको केयर की ज़रूरत है। तो पहले तो हमें ये डिफ्रेंशिएट करना है कि आपको केयर की ज़रूरत, और वो आपका जीपी लिख के आपको देगा कि आपके पूरी मेडिकल हिस्ट्री के साथ कि आया आपको केयर की जो ज़रूरत है वो ओल्ड एज की वजह से है या आपको केयर की ज़रूरत किसी मेडिकल कंडीशन की वजह से। तो पहले तो हमें ये डिफ़ाइन करना है जो जीपी बताएगा आपका, दैट इज़ नंबर 1। सेकेंड बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि इस मुल्क में, दिस इज़ व्हाट द होम ऑफिस वुड एक्सपेक्ट, इस मुल्क में हर ब्रिटिश सिटीज़न को या जो
ایلڈرلی ہیں ان کو کاؤنسل کی طرف سے سوشل کیئر سروس ملتی ہے جس میں ایک ہاسپس نرس ہوتی ہے جو آتی ہے اور آپ کا کیئر پلان بنتا ہے. تو جو سیکنڈ بڑی ریکوائرمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں یہ پتہ کرنا ہے کہ جو لوکل کاؤنسل کی کیئر سروسز ہیں کو جب جی پی ریفر کرتا ہے آپ کو کیئر کے لیے تو کاؤنسل کی کیئر سروس آ کے آپ کی اسیسمنٹ کرتی ہے اور وہ پھر کاؤنسل کی جو کیئر پلان بنتا ہے اس میں پتہ چلتا ہے کہ آپ کو کتنی کیئر کی ضرورت ہے. بیکاز جو کاؤنسل ہے اس کا ایک اپر لمٹ ہے کیئر کا. آئی تھنک مجھے پلیز کوٹ نہ کیجیے گا کہ وہ میکسیمم دن میں ایک سرٹن آورس کے لیے نرس بھیج سکتے ہیں, دیٹس اٹ. اگر آپ کی کیئر کی ریکوائرمنٹ اس سے بھی زیادہ ہے اونلی دین آپ اس کیٹیگری میں آتے ہیں کہ آپ یہ سوچ سکیں کہ ہم کسی فیملی ممبر کو کیئرر کے طور پہ بلانا چاہتے ہیں یا کسی فیملی ممبر کو اس ملک میں ہوتے ہوئے کیئرر کے طور پہ ویزا اپلائی کروانا چاہتے ہیں. اکثر لوگ میرے پاس آتے ہیں کہتے ہیں کہ جی ہمیں کنڈیشنز ہیں اور واقعی ان کو کنڈیشنز ہوتی ہیں, میں یہ نہیں بول رہا نہیں ہوتی, لیکن جو سیکنڈ کی ریکوائرمنٹ ہے وہ ان کے پاس نہیں ہوتا کیونکہ گورنمنٹ پہلے یہ ہوم آفس پہلے یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ جو فیسلٹی ہم نے کاؤنسل کے تھرو آپ کو دی ہوئی ایز اے برٹش سٹیزن, ایز این ایلڈرلی برٹش سٹیزن, ایز این ایلڈرلی پرسن ان دس کنٹری ایون ود انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین, اگر وہ سروسز ایڈیکویٹ نہیں ہیں اونلی دین وی ول کنسیڈر کیئرر کے لیے. تو وہ جو ایڈیکویسی ہے نا وہ کوئی کیلکولیٹ نہیں کرتا, یا جب میرے پاس لوگ آتے ہیں اس کا ان کو کوئی کلو نہیں ہوتا. تو پھر میں ان کو کہتا ہوں کہ پہلے واپس جائیں کاؤنسل سے بات کریں, پر اکثر یہ ہوتا ہے آتے ہیں نہیں جی کاؤنسل نے تو کہا آپ کی کیئر پوری ہو گئی ہے تو پھر آپ کیئرر نہیں بلا سکتے. تو لوگ صرف پہلی چیز پہ فوکس کرتے ہیں کہ جی ہماری ایج زیادہ ہو گئی ہے یا مجھے ڈسیبلٹی ہے تو جی مجھے کیئرر چاہیے, ناٹ ریئلائزنگ کہ جن کی ایج زیادہ ہے, جن کو ڈسیبلٹی ہے, کاؤنسل ساری سپورٹ پرووائڈ کر کے دیتا ہے. اور اونلی اگر کاؤنسل بولے کہ یہ سپورٹ انسفیشینٹ ہے جو ہم پرووائڈ کر کے دے رہے ہیں, آپ کی نیڈز اس سے زیادہ ہیں, اونلی دین پھر وہ باہر کا کیئرر کمز ان ٹو دی ایکویشن. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. مجھے بتایا جا رہا ہے کہ اب ہمارا بریک کا ٹائم ہوا ہے. لیٹس گو آن اے بریک پہ واپس آ کے آئی ٹیک سم مور کالز اور انشاءاللہ اپنا سلسلہ جاری رکھیں گے. سو سی یو آفٹر دا بریک. ویسٹ لنڈن سلیسیٹرز, اگر آپ کا کوئی بھی قانونی مسئلہ ہو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہم اسپیشلائز کرتے ہیں ان دا ایریاز آف امیگریشن, اسائلم اینڈ نیشنلٹی ایشوز, بزنس ریٹ ڈسپیوٹس, ہاؤسنگ بینیفٹ اینڈ ٹیکس کریڈٹ ایشوز. ہماری ٹیم ریزیڈینشیل کنوینسنگ بھی کرتی ہے اور ہم سول لٹیگیشن ڈسپیوٹس کو بھی ہینڈل کرتے ہیں. اگر آپ کا کوئی بھی قانونی مسئلہ ہے تو آپ ہم سے آج ہی رابطہ کیجیے on 0208 571 1001. Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. ویلکم بیک ٹو دا شو امیگریشن ود طارق. آئی ہوپ جن کالر کی کال آئی تھی یہ کیئرر ویزے کے لیے, آئی ہوپ میں نے ان کو اچھی طرح سے ایکسپلین کیا, بیکاز یہ چیز مجھ سے بہت زیادہ پوچھی جاتی ہے کیئرر ویزا کے بارے میں. اور میں ریپیٹ کرتا ہوں کہ ایک چیز لوگ بالکل نہیں سمجھ پاتے کہ میڈیکل کنڈیشن کوئی بھی ڈاؤٹ نہیں کر رہا کہ کسی کو نہیں یا ان کی اولڈ ایج نہیں ہے, لیکن جو ایڈیکویسی ہے وہ لوگ پروو نہیں کر پاتے. یعنی کہ جو کیئر پلان ہے وہ حاصل نہیں کرتے کاؤنسل سے, اور کاؤنسل پہ لکھ کے دیتا ہے ان کی کیئر نیڈس کے حساب سے کہ جی ہم سے یہ چیزیں پوری نہیں ہو پا رہی. دین یو کم ان ٹو دیٹ کیٹیگری جہاں کیئر الاؤنس کے لیے ایکسٹرا کسی کو بلا سکتے ہیں یا کوشش کر سکتے ہیں. اب اس سے پہلے میں وہ کالز کا سلسلہ کروں, میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ میں کچھ چیزیں EU کے بارے میں, سیٹلمنٹ اسکیم کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, بیکاز بہت زیادہ لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں. تو جو پہلی چیز میں نے آپ کو ایکسپلین کی, میں ریکیپ کر دیتا ہوں کہ جب آپ اگر یہاں EU پری سیٹل اسٹیٹس کے اوپر EU نیشنل ہیں, اگر آپ ابھی شادی کرتے ہیں تو آپ اپینڈکس FM کے انڈر آتے ہیں, میننگ اب کوئی فری اپلیکیشنز نہیں اور آپ کو 18,600 کی ریکوائرمنٹ میٹ کرنی ہے, جس طرح باقی برٹش سٹیزنز یا جو انڈیفینٹ کے ساتھ اس ملک میں اپینڈکس FM کے انڈر یا جو ریفیوجی اسٹیٹس میں ہیں وہ اپنے لوگوں کے لیے کرتے ہیں جب وہ شادی کرتے ہیں. سیکنڈ چیز ہم نے ذکر کیا کہ اگر آپ نان EEA نیشنل ہیں لیکن آپ EEA نیشنل کے ڈپینڈنٹ ہیں, لائک ان کے بچے ہیں, اور آپ نے جا کے آگے شادی کر لی تو انفارچونیٹلی آپ اپنی اسپاؤس کو نہیں بلا سکتے, بیکاز آپ خود EEA نیشنل نہیں ہیں تو آپ اپینڈکس FM کے انڈر نہیں آتے, بیکاز EU لا تو بالکل ہی ختم ہو گیا نا EU سیٹلمنٹ اسکیم. اور آخری چیز جو میں بتانا چاہ رہا ہوں, مجھ سے اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ سر اگر ہماری ڈیورس ہو جاتی ہے پری سیٹل اسٹیٹس کے اوپر تو ہمیں کیا کرنا چاہیے, بیکاز پہلے ہم ریٹین رائٹ آف ریزیڈنس اپلائی کرتے تھے اور اب EU
جو سیٹلمنٹ اسکیم ہے اس کے اندر دیر از نو سچ تھنگ از ریٹین رائٹ آف ریزیڈنس. صرف یہ کہتے ہیں کہ جی 5 سال بعد آپ سیٹلمنٹ اپلائی کر لیں اگر ڈیورس بھی ہو چکی ہے آپ کی, لیکن ایز لانگ ایز آپ نے ریکوائرمنٹ پوری کر لی ہے کہ 3 سال آپ کی شادی کو ہوئے ہوں اور 1 سال آپ یو کے میں رہے ہوں. تو اٹ از آلویز گڈ کہ اگر آپ 3 سال یو کے میں, آپ کی 3 سال شادی کو ہو گئے ہیں اور 1 سال آپ یو کے میں رہے ہیں, کہ اگر آپ کی ڈیورس ہوتی ہے تو آپ پھر بھی پری سیٹل اسٹیٹس کے تھرو ان کو اپڈیٹ کر لیں. ڈونٹ ویٹ ٹو دی اینڈ آف ایئر 5 اس کو اپڈیٹ کرنے کے لیے. سو آئی وش یہ چیزیں آپ کے لیے بڑی فائدہ مند ثابت ہوں. لیٹس گو بیک ٹو دا کالرز. اپنے اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہیلو جی. السلام علیکم سر, اپنا سوال پوچھ لیں. So my question is that my wife has recently moved into skilled worker visa, and me and my kids have moved into dependent visa. So skilled worker dependent. Now, if she changes her job with a new sponsor, do we also need to get a new BRP and new visa? Thank you. It's always recommended, although I know you're talking from the policy. They say the dependents don't have to move with the main sponsor, but it is always best for you that if your main applicant is moved to a new job and she's been issued with a new course and a new visa, it is good practice for you to move with her, because then you will get the same visa extension period as the main applicant. But I know where you're coming from, because on the policy says that if you move the job and if you're on a PBS dependent visa, you do not have to move with the main applicant because you're already on a PBS dependent visa. But for the purpose of keeping the period the same, it is always good practice to move with your main applicant if she's moved away from a current job and she'll be sponsored by a new employer. Thank you so much آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر, میں بریڈ فورڈ سے بات کر رہا ہوں. میں نے آپ کی سے انفارمیشن لینی تھی. میرا کزن ہے, اس نے اسائلم اپلائی کیا ہوا ہے, تقریباً 2 سال سے زیادہ ٹائم ہو گیا ابھی اس کو. جی. اور اس کا ابھی انٹرویو ابھی تک نہیں اس کا آیا, انٹرویو کال نہیں بھی اس کی آئی. جی. اب اس نے شادی کی ہوئی ہے ریلیشن شپ کے ساتھ اپنی وائف کے ساتھ, نیئرلی 2 ایئرز اس کو ابھی ہونے والے ہیں. جی. ان کا ابھی بیبی نہیں ہوا, مس کیریج ان کا ہوا تھا لاسٹ ایئر. سوری ٹو ہیئر دیٹ. تو آپ یہ مجھے یہ بتا سکتے ہیں کہ وہ اپنا کیس اسائلم کو فنش کر کے ودرا کر کے 2 سال کے روٹ کے اوپر وہ اپنا کیس مطلب انٹر کر سکتا ہے؟ اس کے پاس سارے پروف ہیں, بینک ڈیٹیلز ہیں, ٹیننسی ایگریمنٹ ہے. جو پارٹنر ہے وہ کون سی نیشنلٹی ہے ان کی پارٹنر؟ ان کی پارٹنر برٹش ہیں. اوکے, اب میری بات ذرا غور سے سن لیں سر. دیکھیں, جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے نا, سب سے امپورٹنٹ ہے کہ جو آپ کے کزن ہیں ان کو کسی کمپیٹنٹ پرسن کے پاس جا کے مشورہ لینا چاہیے. اور کیا مشورہ لینا چاہیے پہلے میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں, پھر میں آپ کو انفارمیشن دے دیتا ہوں. اگر آپ کا اسائلم ایکسیپٹ ہو جاتا ہے, آپ کو 5 سال کا ریفیوجی ویزا ملتا ہے اور 5 سال بعد آپ کو سیٹلمنٹ ملتی ہے. اسائلم میں 5 سال کا لگاتار ویزا ملتا ہے ایک ہی باری میں, اور سیٹلمنٹ بھی فری ہوتی ہے. اگر آپ ہیومن رائٹ پہ جاتے ہیں اور اگر وہ ہیومن رائٹ کی آپ کی اپلیکیشن ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, دیر از اے ہائی پرابیلٹی, اگر وہ پہلے اوور اسٹیئر تھا, کہ ہی ول گو آن اے 10 ایئر روٹ, یعنی کہ وہ ہر 2.5 سال کی ایکسٹینشن ہوگی اور 10 سال بعد سیٹلمنٹ ملے گی. اینڈ آف کورس ہر 2.5 سال بعد آپ نے ایک فی پے کرنی ہے وچ از اباؤٹ 2600 پاؤنڈز, جو ہر سال بڑھ بھی سکتی ہے. انلیس آپ فی ویور اپلائی کریں تو ظاہری بات ہے وہ فیس معاف ہو جاتی ہے. اب دیر آر 2 ڈفرینٹ ایپلیکیشنز. اگر آپ کا اسٹرانگ اسائلم کا کلیم بنتا ہے فار ریفیوجی اسٹیٹس, دین آف کورس پرسیو دیٹ. لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا بڑا ویک کیس تھا ٹو بگن ود اور آپ کا کیس آرگیوبل نہیں تھا, تو آف کورس اٹ از کامن سینس کہ یو گو فار یور اسٹرانگر فٹ فارورڈ. تو پھر آپ اس کیس کو ودرا کریں اور پھر آپ آ جائیں ہیومن رائٹ والے کیس پہ, جس میں 2 سال سے وہ اپنے پارٹنر کے ساتھ رہ رہا تھا. تو آیا ان کو یہ کیس ڈالنا چاہیے یا نہیں ڈالنا چاہیے, ڈپینڈ کرتا ہے کہ ان کا اسائلم کیس کتنا اسٹرانگ تھا. اب آ جاتے ہیں اس کیس کے اندر کہ اف ہی ڈز ڈیسائڈ, میں انفارمیشن دے رہا ہوں کہ مجھے تو نہیں پتا ان کو کرنا چاہیے یا نہیں, لیکن ایک اس کے اندر لوگوں کو چیز نہیں پتا جب آپ اس کیس پہ آ جاتے ہیں جو آپ پارٹنر والی بات بول رہے ہیں. ایک لوگوں کو مس انڈرسٹینڈنگ ہے کہ جب اگر آپ اوور اسٹیئر ہوں اور آپ نے کسی سے شادی کر لی ہو تو جی ہمیں یہاں ویزا مل جاتا ہے. دیٹ از ناٹ دا کیس. اگر آپ نے شادی کر لی ہے یا ایک ہی بات ہے آپ 2 سال سے اکٹھے رہ رہے ہیں, آٹومیٹکلی ویزا نہیں ملتا اگر آپ ان دا پاسٹ اوور اسٹیئر تھے. آپ کو 2 میں سے ایک ریکوائرمنٹس کو میٹ کرنا پڑتا ہے. جو سب سے آسان ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, جو آپ سمجھ لیں
میجورٹی کیسز اس کے انڈر آتے ہیں کہ اگر آپ کا کوئی کوالیفائنگ چائلڈ ہو جائے اس ریلیشن شپ سے. کوالیفائنگ چائلڈ ہوتا ہے جو بچے کے پاس برٹش پاسپورٹ ہے یا جس بچے کو یہاں 7 سال ہو گئے ہیں رہتے ہوئے. ابھی ریسنٹلی میں ادھر سے ایک بات کر دوں, مجھے کوئی شخص ملے, کہتے ہیں جی ان کا پہلے سے کوئی بچہ ہے جس کے پاس انڈیفینٹ ہے لیکن 7 سال نہیں ہوئے یہاں رہتے ہوئے. انفارچونیٹلی دیٹ چائلڈ از ناٹ اے کوالیفائنگ چائلڈ, کیونکہ کورٹ آف اپیل نے کلیئرلی بول دیا کہ کوالیفائنگ چائلڈ وہ بچہ ہوتا ہے جس کو برٹش سٹیزن ہو یا جس بچے کو اس ملک میں رہتے ہوئے 7 سال ہو چکے ہوں. تو جو سب سے کامن کیس ہوتا ہے جو اوور اسٹیئر پھر شادی کر لیں یا 2 سال سے اپنے اسپاؤس کے ساتھ رہ لیں, پارٹنر کی ڈیفینیشن میں وہ آتے ہیں اگر ریلیشن شپ میں کوالیفائنگ چائلڈ ہے. ضروری نہیں کہ چائلڈ آپ کا ہو, اگر اس پارٹنر کی پریویس ریلیشن شپ سے بھی وہ چائلڈ ہے تو وہ بھی آپ اس کے بیسس پہ اپلائی کر سکتے ہیں, بیکاز یو وڈ ہیو پیرنٹل رائٹ آن دیٹ چائلڈ, بیکاز ایز اے اسٹیپ پیرنٹ آپ اس چائلڈ کی دیکھ بھال کر رہے ہوتے ہیں. تو سب سے زیادہ کیٹیگریز وہ والی ہوتی ہیں. پھر کچھ کیٹیگریز ہوتی ہیں جو صرف میاں بیوی ہوتے ہیں یا پارٹنرز ہوتے ہیں. مطلب میں میاں بیوی بول رہا ہوں لیکن آپ کی کزن کی شادی نہیں ہوئی تو ول بی اے پارٹنر, اس ڈیفینیشن میں ہوتا ہے. قانون کے لحاظ سے دے آر ایکول. ادھر پھر آپ کو یہ پروف کرنا پڑتا ہے کہ دیر وڈ بی انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل فار دیم کنٹینیوئنگ دا فیملی لائف بیک ہوم. یعنی کہ جو آپ کے کزن ہیں اگر وہ ان کو اپنی ہوم کنٹری میں لے جائیں, دے وڈ بی انسگنیفیکنٹ آبسٹیکل کہ وہ اپنی فیملی لائف کو کنٹینیو کر سکیں. تو وہ جو انسگنیفیکنٹ کہہ رہا ہوں, مائی اپالوجیز, انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل کا جو ٹیسٹ ہے وہ کسی بھی کمپیٹنٹ پرسن کے پاس آپ جائیں, وہ یقین کریں 10 منٹ یا 20 منٹ لگائیں گے آپ سے فیملی سرکمسٹانسز پوچھنے کے, اور وہ آپ کو بتا سکتے ہیں کہ آیا آپ کا آرگیوبل کیس ہے انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل کا, یس یا نو. سمپل ایز دیٹ. تو اگر وہ جا بھی رہے ہیں اپنے پارٹنرشپ کی بیسس پہ اپلائی کرنے کے لیے, اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ ان کو پتہ ہو کہ ان کے چانسز کیا ہیں سکسیس کے. تو وہ اگر کسی کمپٹنٹ شخص کے پاس آپ جائیں گے, یقین کریں, اور دے ول ٹیک مور دین 20-25 منٹس اوپر نہیں لگائیں گے, لیکن ایکچولی ایکوریٹلی ٹیل ہم کہ کیا میرٹ ہے ان کے کیس میں ٹو اپلائی 2 ایئر کی ریلیشن شپ کی بیس پہ. بکاز اگر وہ اوور اسٹیئر تھے, کوالیفائنگ چلڈرن نہیں تھا, تو انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل کا ٹیسٹ اپلائی ہونا ہے. انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل کا جو ٹیسٹ ہے وہ کمپٹنٹ لوگوں کو اچھی طرح پتہ ہے کہ کیا معیار ہے, آپ سے سوال جواب پوچھ کے کہ دے کین کنونس اے جج یا ہوم آفس کو کہ انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل بنتا ہے یا نہیں بنتا. سو تھینک یو سو مچ اینڈ وش یو آل دا بیسٹ آپ کے کزن کو. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے پچھلے سال نا جنوری 2020 میں اپنے 6 ایئر بچے کی نا نیشنلٹی کے لیے اپلائی کیا تھا جی. تو میرے پاس تھا یورپین پاسپورٹ ود پرماننٹ ریزیڈنسی, اور میری وائف کے پاس تھا پرماننٹ ریزیڈنسی پاکستانی پاسپورٹ. جی. تو ابھی تو 2021 آلموسٹ فنش ہو گیا, ابھی تک کوئی جواب نہیں ہے. جی. جب ان کو ای میل کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ویٹ کرو. جی. تو کیا کیا جا سکتا ہے؟ اب تو میرے پاس بھی نیشنلٹی برٹش ہے, سارا خاندان برٹش ہو گیا ہوگا سوائے اس 6 سال کے بچے کے جو کہ اب 7 سال کا ہے. آلرائٹ سر, دیکھیں میں ایک عرض کر دوں کہ کبھی کبھی یہ ہوتا ہے ہوم آفس کا سرٹن ڈپارٹمنٹ میں کچھ لوگ سرٹن ڈیز کے لیے نہیں آتے اور آلموسٹ آپ کی فائل نیچے چلی جاتی ہے, یا وہ ایک ٹیسٹ سے دوسرے ٹیسٹ پہ جاتی ہے, فائل نیچے چلی جاتی ہے. دے ویریس ریزنس. تو یہ بس نہ سمجھے, کچھ لوگ کہتے ہیں وہ جی ہمارا کیس بڑا مشکل ہے اس وجہ سے ڈیسائیڈ نہیں کرے. بیکاز اگر آپ کا کیس مشکل بھی ہے اور وہ ڈیسیجن کرنے لگے ہیں تو آپ سے وہ ایڈیشنل انفارمیشن مانگ لیتے ہیں. موسٹ لائکلی ابھی تک آپ کی باری نہیں آئی, اینڈ اٹ از اے ویری کامن ایشو. اس لیے نہیں کہ ہوم آفس کی وجہ سے, جسٹ سرکمسٹانسز آج کل ہوئے ہیں کووڈ کی وجہ سے, اینڈ پریشر بہت ہے ہوم آفس کے اوپر باقی چیزوں کی وجہ سے, اور کبھی کبھی سرٹن فائلز سائٹ پہ ہو جاتی ہیں, سائڈ لائن ہو جاتی ہیں. سوائے ایم پی کو چیز کرنا, ہوم آفس کا چیز کرنا اور صبر کے علاوہ آپ کے پاس کچھ نہیں ہے. سو دس از دا اونلی تھنگ آئی سے ٹو ایوری ون, جسٹ بی پیشنٹ ود دا ہوم آفس. سو تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہیلو جی, السلام علیکم. ہاں جی وعلیکم السلام سر, میں انجلی بول رہی ہوں. میرا بھی ایکسٹینشن میں نے اپلیکیشن کی ہوئی ہے ایکسٹینشن کی, اسپاؤس پہ میں آئی تھی. جی. تو مجھے یہ پوچھنا تھا, 1 ڈے والی سروس لی ہے میں نے, 22 کو میری فنگر پرنٹس ہے بایو میٹرک کی. جی. وہ مجھے جو 1 ڈے والا ہے وہ کبھی جواب دیں گے؟ فنگر پرنٹس کے بعد دیں گے, اور بایو میٹرک کب آئے گا BRP کارڈ؟ بس یہ پوچھنا تھا. تھینک یو سر. تھینک یو جی. نارملی وہ اگلے دن جواب دیتے ہیں, لیکن ریسنٹلی میرے کچھ کلائنٹس اپنا کیس جمع کرا کے گاڑی میں بیٹھ کے گھنٹہ ڈرائیو کر کے جب گھر پہنچے ہیں تو پیچھے سے ڈیسیجن آ گیا کہ جی آپ کو الاؤڈ ہے. سو نارملی کبھی کبھی اسی دن آ جاتا ہے, بٹ میجورٹی کیسز میں دا نیکسٹ ڈے آتا ہے ڈیسیجن. جہاں تک BRP کارڈ ہے وہ ایک الگ ڈپارٹمنٹ ہے جو BRP کارڈ بھیجتا ہے, وہ تقریباً 12 to 15 ڈیز میں آپ کو BRP کارڈ بھیجتا ہے.
پلیز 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 میں ہر ایک سے ریکویسٹ کرتا ہوں, کیونکہ میں میرے کلائنٹ بھی جب یہ کرتے ہیں مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اگر اپروول ہو گیا ایک دم جا کے ٹکٹ کٹا لیتے ہیں کہیں جانے کا. میں یہ نہیں کہہ رہا آپ کریں گے انجلی, لیکن میں ایک جنرل بات بول رہا ہوں. پلیز کہیں اپنے ٹریول پلان نہ بنائیں جب تک BRP کارڈ آپ کے ہاتھ میں نہ ہو. اگر آپ کو ہوم آفس لکھ کے بھی دے دیتا ہے کہ ہاں جی ہم نے آپ کا ویزا اپروو کر دیا ہے, ایکسلنٹ, لیکن جب تک آپ کے ہاتھ میں BRP کارڈ نہ ہو پلیز کوئی ٹریول پلانس نہ بنائیں. اسپیشلی آج کل کے زمانے میں ٹکٹس پہ آپ چینجز بھی نہیں کر سکتے, پھر آپ بہت زیادہ اسٹریس میں آ جائیں گے. سو پلیز جب تک BRP کارڈ آپ کے ہاتھ میں نہ آئے پلیز ڈونٹ میک اینی ٹریول پلانس. اور 12 to 15 ڈیز میں BRP کارڈ بڑے آرام سے آ جاتا ہے. سرٹن کیسز میں آئی نو لوگوں کا 4 دن میں بھی آ گیا, بٹ 12 to 15 days از اسٹینڈرڈ. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. مجھے بتایا جاتا ہے کہ ہمارا شو اختتام پہ آیا, اٹس کمنگ ٹو این اینڈ. تھینک یو سو مچ فار لو اینڈ سپورٹ جو آپ سوشل میڈیا پہ شو کو دیتے ہیں. پلیز کیپ ڈوئنگ دیٹ, اور پلیز سبسکرائب بھی کریں چینل کو اس شو کے جو ہم لوگ کرتے ہیں پیش کرتے ہیں یوٹیوب پہ, اس سے اور بھی حوصلہ افزائی ہوتی ہے. وی گیٹ انکریجڈ بائی دیٹ. میری بڑی کوشش ہوتی ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ کالز لوں, اینڈ آئی ڈو اپولوجائز. مجھے بعد میں لوگ کہتے ہیں طارق بھائی آپ نے ہماری کال نہیں لی, لیکن یقین کریں میں ٹرائی یہ کرتا ہوں کہ یہ تو نہیں کہ بہت کمپریہنسو جواب دوں, لیکن اتنا ڈیٹیل میں دے دوں کہ شاید آپ کا بھلا ہو جائے, بیکاز آپ کا سوال تھوڑا سا سملر ہو. بٹ آئی ڈو بلیو ان کہ تھوڑا سا ایکسٹینڈ کر کے میں بتا دوں. اس کی صرف وجہ یہ ہوتی ہے کہ مجھے بس فیل ہوتا ہے کہ آپ کو تھوڑی سی نالج ہونی چاہیے. اینڈ شو کا مقصد ہی آپ کو نالج دینا, انفارمیشن دینا, ایڈوائس دینا شو کا مقصد نہیں ہے. میری طرف سے آپ ساروں کو اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیں. انشاءاللہ آپ سے ملاقات اگلے ہفتے ہوگی. ٹیک کیئر آف یور سیلف.